learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सूरह ताहा आयत 51। कौला कहा फमा बालू पस क्या हाल है अलकुरूनिल ऊला पहली कौमों का। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये दलील दी कि हमारा रब वो है जिसने हमें रसूल बनाकर भेजा, जिसने हमें पैदा किया और रोजी पहुंचाई, जिसने अंदाज़ा लगाया और राह समझाई, तो फिरौन ने पहले लोगों का हवाला देकर झगड़ना शुरू किया कि जिन पहले लोगों ने अल्लाह की इबादत नहीं की बल्कि गैरों की पूजा की, उनका क्या हशर होगा। कौला इल्मुहा इंद रब्बी फी किताबिन, कहा उसका इल्म मेरे रब के पास एक किताब में है। ला यदिल्लु रब्बी, नहीं भटकता मेरा रब, वला यंसा, और ना वो भूलता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे रब ने उनके अच्छे बुरे अमाल को शुमार करके महफूज कर दिया है। मेरा रब ना तो गलती करता है कि कोई चीज़ उसके शुमार करने या लिखने से छूट जाए, और ना उसे कोई बात भूलती है। यानी पहले लोगों के जो अमाल आगे चले गए, क़यामत के दिन उन्हें अपने अमाल का सामना करना होगा और सबको उनके अमाल का बदला दिया जाएगा। अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्दा, वही है जिसने ज़मीन को तुम्हारे लिए बनाया, महदा फर्श, वसलका लकुम, और उसने जारी किया तुम्हारे लिए, फीहा सुबुला, उसमें रास्तों को, व अनज़ला मिनस्समाई माअन, और आसमान से पानी उतारा, फ़अख़रजना बिही अज़वाजन, फिर उसके ज़रिए से कई किस्में निकाली, मिन नबातिन शता, मुख्तलिफ नबातात की। यानी उसने ज़मीन को तुम्हारे लिए करारगाह बनाया जिस पर तुम आराम और सुकून से रहते हो और दूर दराज के सफ़र भी करते हो। तुम इस पर इमारतें तामीर करते हो, खेती बाड़ी करते हो, बागात लगाते हो। उसने तुम्हारे लिए ज़मीन को ऐसे मुसख्खर किया है कि वो तुम्हें फ़ायदा पहुँचाने से इनकार नहीं करती। और अल्लाह ने आसमान से बारिश नाजिल फरमाई, फिर उसके ज़रिए से ज़मीन से तरह तरह की बूटियों के जोड़े पैदा किए, किस्म किस्म के अनाज, फल, फूल जिनके रंग जायके मुख्तलिफ हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों और जानवरों सारी मखलूक़ात के लिए रिज़्क़ फराहम किया। अगर सब के लिए रिज़्क़ ना होता तो ज़मीन पर रहने वाले सब हलाक हो जाते। कुलू, खाओ, वरअऊ, और चराओ, अनआमकुम, अपने मवेशियों को, इन्ना फी ज़ालिका लआयातिन, बिलाशुबा इसमें बहुत सी निशानियां हैं, लिउलिन नुहा, अक्लमंदों के लिए। अल्लाह ताला ने एहसान के तौर पर इस आयत को बयान फरमाया है ताकि ये इस बात की दलील हो कि तमाम नबातात मुबाह हैं, उनमें से कोई चीज़ हराम नहीं सिवाय नुकसानदेह नबातात के, मसलन जहर वगैरह। अल्लाह ताला ने जो फल और ग़ज़ाएँ इंसान के लिए पैदा की और जो खुश्क और सब्ज़ चारे जानवरों के लिए बनाए, उसमें अल्लाह के रब और माबूद होने के पुख्ता दलाइल हैं। अल्लाह ताला ने यहाँ अक्लमंदों को ख़ास तौर पर मुखातिब किया है। इसकी वजह यह है कि अक्लमंद लोग ही इन निशानियों से फ़ायदा उठाते हैं और इनको इबरत की नज़र से देखते हैं। मिन्हा खलक़नाकुम, इसी से हमने तुम्हें पैदा किया, वफ़ीहा नुईदुकुम, और इसी में हम तुम्हें लौटाएंगे, व मिन्हा नुख़रिजुकुम, और इसी में से हम तुम्हें निकालेंगे, तारतन उखरा, दूसरी मरतबा। यानी हमने तुम्हें ज़मीन की मट्टी से बनाया है और तुम्हें मौत के बाद इसी ज़मीन में जाना है। अल्लाह ताला ने फरमाया कौला फ़ीहा तहयौना व फ़ीहा तमूतूना व मिन्हा तुखरजून, और अल्लाह ताला ने फरमाया इसी में तुम जियोगे और इसी में तुम मरोगे और इसी में से तुम निकाले जाओगे। सूरह अल-आराफ 25। इंसान को ज़मीन में ही दफन किया जाता है और क़यामत के दिन इसी से पैदा किया जाएगा। यानी पहली बार भी मट्टी से पैदा किए गए और दूसरी दफ़ा भी मट्टी से ही निकाले जाएंगे। फ़िरौन के ज़िक्र के साथ ज़मीन का जिक्र किया गया। फ़िरौन अपनी ज़ात की बड़ाई में मुब्तला था, अपने आप को सबसे बड़ा रब कहलाता था, हालांकि वो ज़मीन का बेटा था। अल्लाह ताला ने इस मौके पर एहसास दिलाया कि देखो इसी मट्टी से पैदा हुए और इसी में मर कर जाओगे, फिर इसी से निकाले जाओगे, तो ये बताओ तुम्हारी बड़ाई है ही कब, तुम बड़ाई का हक कैसे रखते हो। अल्लाह ने ज़मीन का जिक्र करके फ़िरौन की बड़ाई को तोड़ा है। वलकद अरैनाहु, और अलबत्ता दिखाई हमने उसे, आयातिना कुल्लाहा, निशानियाँ अपनी सारी की सारी, फ़कज़्ज़बा, तो उसने झुटलाया, व अबा, और इनकार किया। अल्लाह ताला ने वाज़े फरमाया है कि उसने फ़िरौन को हर तरह की निशानियाँ दिखाई, लेकिन वह कुफ़र से बाज ना आया और इन निशानियों को जादूगरी करार दिया। एक तो ज़िंदगी का मौजज़ा असा था जो कि अल्लाह ताला की कुदरत का इजहार था कि वो जो चाहे कर सकता है, और दूसरे मूसा और हारून के रोशन दीन पर होने का मौजज़ा यानी यद बेज़ा था कि जब हाथ निकालते थे तो चमकता हुआ निकलता था। कौला अजितना, उसने कहा क्या तुम आए हो हमारे पास, लितुख़रिजना मिन अर्ज़िना, कि हमें हमारे मुल्क से निकाल दो, बिसिहरिका, अपने जादू से, या मूसा ए मूसा। उसने असा और यद बेज़ा की तरफ इशारा करते हुए उन्हें जादू
جادو قرار دیا۔ مصر میں بنی اسرائیل کی کثرت تھی، ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا تھا، اور فرعون نے بنی اسرائیل کے لڑکوں کو قتل کروانے اور لڑکیوں کو زندہ رکھنے کا سلسلہ جاری رکھا۔ اس طرح یہ پتہ چلتا ہے کہ مصر میں بنی اسرائیل کو سیاسی عمل کے لحاظ سے غلام بنایا گیا تھا۔ جب غلام کے نمائندے آئے تو فرعون کو ایسے ہی لگا کہ یہ قوم کو آزاد کروانے آئے ہیں اور ہمیں ہماری زمین سے بے دخل کرنا چاہتے ہیں، یعنی بنی اسرائیل اگر آج مصر سے چلے جائیں گے تو کل حملہ کر کے قبضہ بھی کر لیں گے۔ فَلَنَأْتِيَنَّكَ، بس ہم ضرور لائیں گے تیرے پاس، بِسِحْرٍ مِثْلِهِ، ایسا ہی جادو، فَاجْعَلْ بَيْنَنَا وَبَيْنَكَ مَوْعِدًا، چنانچہ ہمارے اور اپنے درمیان ایک وعدے کا وقت مقرر کر لو، لَا نُخْلِفُهُ نَحْنُ، نہ ہم اس کے خلاف کریں گے، وَلَا أَنْتَ، اور نہ تم، مَكَانًا سُوًى، ایک جگہ ہو ہموار۔ فرعون سرکش حکمران تھا جن کا یہ مزاج ہوتا ہے کہ وہ حق کی طرف بلانے والوں کو اقتدار کا طلبگار سمجھتے ہیں، پھر ان کے دلائل کے مقابلے میں اپنے دلائل لاتے ہیں، ان کے کلام کے مقابلے میں اپنا کلام اور ان کے جادو کے مقابلے میں اپنا جادو لاتے ہیں۔ فرعون نے محض نشانیاں دیکھیں تو اس نے کہا کہ ہم بھی ایسا جادو لائیں گے، تم ہم سے وعدہ کرو ہم میں سے کوئی اس کی خلاف ورزی نہ کرے، ہم سب ایک کھلے میدان میں جمع ہو کر جادو کا مقابلہ کریں اور مقررہ تاریخ پر سب جمع ہو جائیں، ایسی جگہ میں جس کا ہمیں بھی علم ہو اور تمہیں بھی۔ قَالَ مَوْعِدُكُمْ، کہا تمہارے وعدے کا وقت، یوم الزینتی، دن ہے زینت کا، وَأَن يُحْشَرَ النَّاسُ، اور یہ کہ اکٹھے کیے جائیں گے لوگ، ضحیٰ، چاشت کے وقت۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی بات کے جواب میں کہا کہ آؤ شوق سے مقابلہ کرو، عید کا دن ٹھیک ہے، چھٹی کا بھی دن ہے جس میں سب لوگ جمع ہو سکیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے رات کی بجائے دن اور وہ بھی چاشت کا وقت مقرر کیا تاکہ لوگ کھلم کھلا اللہ تعالیٰ کے نبی سے معجزات کو دیکھیں۔ فَتَوَلَّىٰ فِرْعَوْنُ، تو پلٹا فرعون، فَجَمَعَ كَيْدَهُ، پھر اس نے جمع کی چال اپنی، ثُمَّ أَتَىٰ، پھر آ گیا۔ جب میدان اور تاریخ طے پا گئی تو فرعون سارے شہروں سے چھوٹے بڑے جادوگر جمع کرنے لگا۔ اس دور میں جادو کا دورہ تھا۔ فرعون نے ترغیب دلا کر ایک بڑی جماعت جمع کر لی۔ قال لهم موسیٰ، موسیٰ نے ان سے کہا، ویلکم، افسوس تم پر، لا تفتروا علی اللہ کاذبا، اللہ پر جھوٹ نہ باندھو، فیسحتکم بعذاب، ورنہ وہ تمہیں ایک عذاب سے فنا کر دے گا، وقد خابا، اور یقیناً وہ نامراد ہوا، من افترا، جس نے جھوٹ گھڑ لیا۔ اس موقع پر موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم پر افسوس ہے، تم اللہ تعالیٰ پر جھوٹ نہ باندھو، یعنی اپنے جادو کے ذریعے سے حق پر غالب آنے کی کوشش نہ کرو، اور نہ اللہ پر جھوٹ باندھو ورنہ عذاب الہی تمہیں تباہ کر دے گا، اور یقیناً جھوٹ باندھنے والا ہمیشہ نامراد رہتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے مقابلے سے پہلے لوگوں کو اخلاص اور دل کی گہرائیوں سے نصیحت کی کہ اللہ پر تہمت نہ لگاؤ اور اللہ تعالیٰ کی نشانی کو جادو نہ کہو۔ فَتَنَازَعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ، تو انہوں نے اپنے معاملے میں آپس میں جھگڑا کیا، وَأَسَرُّوا النَّجْوَىٰ، اور انہوں نے پوشیدہ سرگوشی کی۔ موسیٰ علیہ السلام کی تقریر کے نتیجے میں ان کے درمیان اختلاف ہو گیا۔ ان میں سے ایک گروہ نے کہا یہ جادوگر کا نہیں، نبی کا کلام ہے، اور دوسروں نے کہا کہ ہماری طرح کا جادوگر ہے۔ اللہ کا کلام سچا ہوتا ہے جو دلوں کو متاثر کرتا ہے۔ جادوگر جب کلام سے متاثر ہوئے تو ان کے درمیان جھگڑا ہو گیا کہ موسیٰ علیہ السلام حق پر ہیں یا نہیں۔ قالوا ان ھذان لساحران، انہوں نے کہا بلا شبہ یہ دونوں یقیناً جادوگر ہیں، یریدان ان یخرجاکم من ارضکم، اور وہ دونوں ارادہ رکھتے ہیں کہ تمہیں تمہاری زمین سے نکال دیں، بسحرہما، اپنے جادو سے، ویذھبا، اور وہ دونوں لے جائیں، بطریقتکم المثلی، تمہارے طریقے کو جو مثالی ہے۔ انہوں نے ایک دوسرے کے حوصلے بلند کرنے کے لیے دلائل دیے کہ ہارون اور موسیٰ بہت خطرناک جادوگر ہیں جو مصر پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا ان کا متحد ہو کر مقابلہ کرنا چاہیے۔ ان دنوں مصر میں مشرکانہ عقائد کی بنیاد پر ہی سیاسی اور معاشرتی نظام کی بنیاد تھی۔ جس سب سے بڑے دیوتا سورج کے اوتار کی حیثیت سے فرعون قوم کا بادشاہ تھا، اس نے قوم کے اندر تعصب ابھارا کہ اگر اہل توحید کی حیثیت ہوگی تو ہمارا قومی نظام ختم ہو جائے گا، یعنی موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں انہوں نے پروپیگنڈا کیا کہ وہ تمہاری روزی کو ختم کرنا چاہتا ہے، تم سے حسد کرتا ہے، ریاست میں تمہارے مقام کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ فَأَجْمِعُوا، تو جمع کرو، کیدکم، اپنی چال، ثُمَّ أْتُوا، پھر آ جاؤ، صفا، صف بنا کر، وَقَدْ أَفْلَحَ الْيَوْمَ، اور یقیناً فلاح پا گیا آج، مَنِ اسْتَعْلَىٰ، وہ جو غالب ہوا، یعنی سب مل کر ایسے کرتب دکھاؤ کہ ایک ہی بار موسیٰ پر غلبہ پا جاؤ۔ انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو غیرت دلائی کہ آج تو ہمارے فن پر حملہ ہے، فن کی عزت کا سوال ہے، اس کا تحفظ ہم سب پر واجب ہے، آج جو جیتا وہی کامیاب ہے، ہم جیتے تو بادشاہ کی طرف سے انعام ملے گا، اور اگر وہ دونوں جیتے تو عظیم ریاست پر قبضہ کر لیں گے۔ قالوا یا موسیٰ، انہوں نے کہا اے موسیٰ، اما ان تلقیا، یا تو یہ کہ تم ڈالو، و اما ان نکون
نکونا اولا من القا، یا کہ ہم پہلے ہوں جو پھینکے۔ جب جادوگر موسیٰ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو گئے تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ پہلے تم اپنا کمال دکھاؤ، یا یہ کہ ہم پہلے ہوں جو پھینکے۔ یہ آغاز چیلنج اور اصول کے تحت ہے، جیسا کہ آج بھی کھلاڑی مقابلہ کرتے وقت پوچھتے ہیں کہ پہلا وار کس کی طرف سے ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔